मैना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना सुहेल एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज़ हेवन। मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुशामदीद। हिनाज़ हेवन में आज हम बनाना सीखेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। आजकल के दौर में बहुत सारी टेक्निक्स आई हैं जिससे आप छोटी छोटी चीज़ें कर जो है अपना वक्त बचा सकते हैं। आजकल इतनी मसरूफियात हो गई हैं कि आप उसमें से अपना टाइम मैनेजमेंट करके जो है कुकिंग कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप सारा दिन किचन में गुजारें। तो आप कुछ ऐसी छोटी छोटी टिप्स होती हैं, ट्रिक्स होती हैं जो आप पहले से कर लेते हैं, जिनमें से एक है अदरक लहसुन का पेस्ट। यानी कि आप अदरक लहसुन का पेस्ट पहले से बनाकर फ्रीज़र कर सकते हैं और आपको जब कुकिंग चाहिए हो तो आप उसमें से निकाल के यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा लहसुन अदरक का पेस्ट मैं आज की वीडियो में आपको ऐसा बनाना सिखाऊंगी जो कि आप ना सिर्फ 1 to 2 वीक्स बल्कि आप 2 to 3 मंथ्स भी जो है स्टोर कर सकते हैं। इसके जो बआसानी आप निकालें इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको जो बाज़ारों में मिलते हैं ब्रांडेड वगैरह, वो वाली ट्रिक मैं आपको सिखाऊंगी कि वो ऐसा क्या करते हैं जिसकी वजह से उनका 6 महीने भी जो है लहसुन अदरक का पेस्ट एक्सपायर नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के लिए सबसे पहले हमें अदरक चाहिए। अदरक मैं 1 पाव ले रही हूँ। अगर आपको इससे ज़्यादा लेनी है क्वांटिटी में तो आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। लहसुन मैंने लिया है 1/2 kg। सबसे पहले हम लहसुन लेंगे। लहसुन को हम एक जौ करके छीलेंगे अच्छे से। इसका छिलका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो आइए हम लहसुन छीलते हैं कुछ इस तरह। ये देखें व्यूअर्स, लहसुन हमारा छिल चुका है। अब हमने करना ये है, क्योंकि ये चाइनीज़ लहसुन है तो इसके जो बहुत मोटे होते हैं। ग्राइंडर में जाकर बाज़ औक़ात मशीन में ये फंस जाते हैं ब्लेड में, और मशीन हमारी ख़राब हो जाती है, चलती नहीं है, गर्म हो जाती है, रुक जाती है, जल जाती है बाज़ औक़ात मोटर। तो इसके लिए हमने करना ये है कि जब लहसुन छिल जाए तो लहसुन को आपने छीलने के बाद बारीक बारीक इस तरीके से काटना है। फिर आपने अदरक लेना है और अदरक को छीलना है कुछ इस तरीके से कि आपने इसके ऊपर का हिस्सा उतारना है। आपने इसको बाकायदा काटना नहीं है। ये मैं छुरी से कर रही हूँ, आप इसको बाकायदा चम्मच की मदद से भी छील सकते हैं। फिर आपने अदरक को भी बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेना है, क्योंकि अगर आपने इसको मोटा रखा तो ये भी मशीन में जाकर फंस जाएगा, ब्लेड में जाकर, और मोटर को ख़राब कर देगा, जिसकी वजह से मशीन हमारी जल जाएगी। तो बेहतर यही होगा कि आप पहले से ही एहतियात कर लें।
اب ہم لہسن ادرک ہمارا چھل چکا ہے اور اسے ہم نے اچھے سے کاٹ بھی لیا ہے باریک ٹکڑوں میں. اب ہم اس کو واش کریں گے اچھے سے. تو تمام ادرک لہسن لیجئے اور اس کو اچھے سے واش کیجئے تاکہ اس میں مٹی کے ذرات جو بھی ہیں وہ صاف ہو جائیں. ادرک لہسن کا پیسٹ بنانے کے لیے اور اس کو مہینے تک محفوظ رکھنے کے لیے جو ہمیں انگریڈینٹس چاہیے اس میں سب سے پہلے ہے آئل میں نے ½ kg لے لیا ہے. نمک 1 سے 2 ٹیبل اسپون. سرکہ 4 سے 5 ٹیبل اسپون. سب سے پہلے بلینڈر میں ہم ادرک لہسن ڈالیں گے. اگر ½ آتا ہے تو آپ ½ ہی ڈالیے. نمک ڈالیں گے. آئل ڈالیں گے. آئل ہم نے زیادہ اس لیے رکھا ہے کیونکہ اس میں آپ نے پانی بالکل بھی نہیں ڈالنا اور ادرک لہسن کا پیسٹ بننے کے لیے آپ کے پاس پانی بالکل نہیں ہونا چاہیے ورنہ آپ کے ادرک لہسن کے پیسٹ کو وہ ہرا کر دے گا. تو اس کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ ادرک لہسن کو جسٹ آئل کے اندر آپ نے پیسنا ہے اور اس میں یہ سفید سرکہ ایڈ کیا ہے. اور اب اس کو بلینڈر کو ہم بند کریں گے اور اس کو اچھے سے پیس لیں گے. یہ دیکھیں ویورز بہت اچھا پیسٹ بن چکا تھا. اور اب جو باقی ادرک لہسن ہے ہمارا وہ بھی ہم نے اس میں ایڈ کر دیا ہے اور اس میں تھوڑا سا اور آئل ڈالا ہے اور اس کو دوبارہ سے ہم بلینڈ کریں گے کچھ اس طرح. یہ دیکھیں ویورز ادرک لہسن کا پیسٹ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم ایک صاف سی شیشے کی بوتل لیں گے, ایئر ٹائٹ بوتل لیں گے جس میں ہم اپنا ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے. تو ویورز یہ ہمارا ادرک لہسن کا پیسٹ تیار ہے. اس کو آپ اپنے مختلف کھانوں میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ سے 3 مہینے کے لیے اپنے فریج میں محفوظ رکھ سکتے ہیں. بالکل بھی خراب نہیں ہوگا. کیونکہ ہم نے اس میں پانی بالکل بھی نہیں ڈالا. جہاں آپ اس ادرک لہسن میں پانی ایڈ کر دیں گے تو یہ اپنا کلر چینج کر لے گا, وائٹ سے گرین ہو جائے گا. اس کو وائٹ رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہ ڈالیں. اس کو جتنا ہو سکے آئل کے اندر پیسیں, آئل کے اندر اس کا پیسٹ بنائیں اور تھوڑا سا آپ نے سرکہ ڈالنا ہے تاکہ وہ اس کو لمبے عرصے تک محفوظ رکھ سکے اور نمک ایڈ کرنا ہے. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جو ادرک لہسن کے پیسٹ کے کلر کو نہ چینج ہونے دیں گی اور نہ خراب ہونے دیں گی اور آپ اس کو اپنے فریج میں بحفاظت رکھ کے استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ہیناز ہیون میں تیار ہونے والا ادرک لہسن کا پیسٹ اور اس کی بہت ہی سیف محفوظ رکھنے کی بہت ہی اچھی ٹپ جسے آپ ضرور یاد رکھیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے گا, اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اور ہاں, اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ابھی کر دیجیے اور نیچے بیل آئیکن کا بٹن بھی کلک کر دیجیے تاکہ آپ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو سے اپڈیٹ رہیں. ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.